لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، صحيح البخاري كتاب الوضوء حديث نمبر 178، نواقض وضوء کے متعلق امام بخاری رحمہ اللہ بیان فرما رہے تھے. اس باب کے گزشتہ چند احادیث میں نواقض وضوء کے متعلق چند چیزیں بیان کی. مزید اس حدیث کے اندر ایک صورت کی وضاحت کی ہے کہ اس مزی کے خروج سے صرف وضو لازم آتا ہے، غسل واجب نہیں ہوتا. مزی جو خیالات کی وجہ سے پانی، لیسدار پانی آتا ہے، اس کو مزی کہا جاتا ہے. جب تک منی کا خروج نہ ہو اس وقت تک غسل نہیں. مزی ہے یا بدی ہے، اس سے صرف وضو لازم آئے گا، غسل لازم نہیں آئے گا. چنانچہ امام بخاری رحمہ اللہ یہ روایت لائے ہیں کہ قال حدثنا قتیبة بن سعید قال حدثنا جرير عن الاعمش عن منذر عن منذر ابي يعلى الثوري عن محمد بن الحنفية قال قال علي كنت رجلا بزان فاستحييت ان اسال رسول الله صلى الله عليه وسلم. محمد بن حنفية یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں، جو حنفیہ ان کی دوسری بیوی سے تھے. قال علی جن وہ فرماتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات فرمائی کہ کون تو رجل مزان، میں آدمی تھا زیادہ مزی والا، طاقت اور قوت زیادہ ہونے کی وجہ سے مجھے مزی کا یہ عارضہ تھا، زیادہ یہ مقدار میں آ جاتی تھی. فاستحییت ان اسأل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں شرمایا اس بات سے کہ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کروں، چونکہ نبی کی بیٹی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں تھی، اس لیے ان کو کچھ حجاب اور شرم محسوس ہوئی کہ میں سوال کروں، جبکہ سوال کرنا بھی ضروری تھا. تو فرماتے ہیں فأمرت المقداد بن الأسود، میں نے مقداد بن اسود کو کہا کہ آپ سوال کریں. فسألوه، تو انہوں نے آپ سے سوال کیا. فقال فيه الوضوء، آپ نے فرمایا کہ اس سے وضو ہے، مزی کے خروج سے صرف وضو لازم ہوتا ہے، غسل واجب نہیں ہے. البتہ کپڑے یا جسم پر جس جگہ مزی لگی ہے اس کا تو دھونا لازمی ہے، اس کو دھویا جائے گا اور صرف وضو کر لیا جائے، غسل کی ضرورت نہیں ہوگی. اس سے ثابت ہوا کہ جس طرح بول و براز کے خروج سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، اسی طرح مزی کے خروج سے بھی وضو ٹوٹتا ہے. گزشتہ احادیث کے اندر یہ بات صراحت سے آئی ہے کہ سبیل عین سے کوئی چیز بھی خارج ہو جائے، دونوں شرمگاہوں سے کوئی چیز بھی خارج ہو جائے تو وضو باطل ہو جاتا ہے. تو اسی حکم کے اندر یہ بات بھی آئے گی کہ مزی کے خروج سے بھی وضو آئے گا. مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ جیسے الاسود ان کے والد ہیں، حالانکہ مقداد کے والد کا نام عمر تھا، تو مقداد بن عمر بن فاربا یہ ان کا نسب ہے. ان کو ابن الاسود اس لیے کہا جاتا ہے کہ اسود بن عبد یابوس نے
ان کی تربیت کی تھی، ان کی پرورش کی تھی، اس لیے یہ انہی کی طرف ہی منسوب ہو گئے۔ تو یہ تربیت کی وجہ سے، یا ان کا بعد یہ بھی کہا ہے کہ اسود نے، اسود بن عبد یابوس نے، یہ مقداد بن اسود ان کو خرید کر آزاد کیا تھا، اس آزاد کرنے کی وجہ سے ان کی طرف یہ نسبت کر دی گئی۔ بہرحال یہ ہر صورت میں اسود ان کے والد نہیں ہیں، والد ان کے عمر بن صاربہ ہیں، تو اسود کی طرف ان کی نسبت تربیت کی وجہ سے یا آزادی کی وجہ سے ہے۔ حدیث نمبر 179، قال حدثنا سعد بن حفص قال حدثنا شیبان ان یحیی عن ابی سلمہ، شیبان سمرا شیبان بن عبد الرحمن ہے، اور یحیی سمرا یحیی بن ابی کثیر، اور ان ابی سلمہ ابو سلمہ سمرا ابو سلمہ بن عبد الرحمن بن عوف ہیں، ان عطا بن یسار اخبرہ ان زید بن خالد اخبرہ انہ سال عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ، زید بن خالد فرماتے ہیں کہ انہوں نے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا، قلت ارأیت اذا جامع فلم یمنی، میں نے سوال یہ کیا کہ آپ یہ بتلائے کہ جب آدمی بیوی سے تعلقات قائم کرے اور منی کا خروج نہ ہو تو اس پر غسل واجب ہوگا یا نہیں؟ قال عثمان یتوضا کما یتوضا للصلاۃ ویغسل ذکرہ، عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ وضو کرے جس طرح کہ نماز کے لیے وضو کیا جاتا ہے، البتہ اپنی شرمگاہ کو دھو لے، جو کوئی مزی وغیرہ یا کوئی اور نجاست وغیرہ لگی ہے اس کو صاف کر لے۔ قال عثمان، پھر عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بیان کرنے کے بعد فرمایا، سمیتو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بات میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی، فسألتو عن ذلك علی عن ذلك علی جن والزبیر وطلحة وعبی بن کعب رضی اللہ عنہ، میں نے یہی بات پوچھی حضرت علی سے، حضرت زبیر، حضرت طلحہ، حضرت عبی بن کعب رضی اللہ عنہ، ان تمام صحابہ سے میں نے یہ بات پوچھی، فَأَمَرُوهُ بِذَلِكَ، تو انہوں نے بھی اسی بات پہ حکم دیا کہ اس سے صرف وضو لازم ہوگا، غسل لازم نہیں ہوگا۔ سوال یہ تھا سائل کا کہ آدمی بیوی سے تعلقات قائم کرے تو منی کا خروج نہ ہوا ہو تو کیا غسل اس پر آئے گا یا نہیں؟ جواب یہ دیا گیا کہ اس سے صرف وضو کرنا لازم آئے گا، غسل نہیں، لیکن یہ بات ابتدا کی ہے، ابتدائی اسلام کے اندر ایسے ہی تھا کہ یہی حکم بیان کیا گیا تھا کہ جب تک منی کا خروج نہ ہو اس وقت تک غسل نہیں ہے، لیکن پیچھے بلکہ آگے کتاب الغسل حدیث نمبر 292 کے اندر یہ روایت وضاحت سے آئے گی کہ جس کے اندر یہ بات منسوخ ہے کہ صرف منی کے خروج سے نہیں بلکہ صرف دخول سے ہی غسل واجب ہو جاتا ہے، مرد اور مرد عورت کی شرم کا آپس میں مل جائے، ملنے سے مراد دخول ہو جائے، انذار ہو یا نہ ہو تو غسل واجب ہو جاتا ہے۔ اب یہاں اس بات پر یہ ایک اعتراض ہوگا کہ جب یہ روایت منسوخ ہے تو پھر امام بخاری رحمہ اللہ نے استدلال کے لیے کیوں پیش کی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ جو ثابت کرنا چاہتے ہیں وہ کہ اس سے وضو لازم ہے، یہ بات تو ہے کہ منی کا خروج ہو یا نہ ہو صرف دخول سے وضو تو لازم ہے، وضو تو لازم ہوتا ہے، بات نہیں غسل کی، تو غسل کے بارے میں یہ اتنا حصہ جو پہلے تھا کہ مزید منی کے خروج سے غسل واجب ہوگا ورنہ نہیں، تو بعد کے اندر یہ حکم تبدیل کر دیا گیا کہ دخول کے ساتھ
یہ غسل واجب ہو جاتا ہے انذار ہو یا نہ ہو. تو جمہور کے نزدیک اور ائمہ اربعہ کے نزدیک غسل واجب صرف دخول سے ہی ہو جاتا ہے. یہ تمام کا اس بات پر اتفاق ہے، یعنی ائمہ اربعہ کے اس میں اتفاق ہے. حدیث نمبر 180، قال حدثنا اسحاق قال اخبرنا النضر، اسحاق سے مراد اسحاق بن منصور ہے. قال اخبرنا النضر، نضر سے مراد نضر بن شمیل. قال اخبرنا شعبہ عن الحاکم، حکم سے مراد حکم بن عتیبہ ہے. عن زکوان عن ابی صالح عن ابی سعید الخدری ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارسل علی رجل من الانصار. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پیغام بھیجا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصاری صحابی کی طرف. حدیث نمبر 343 میں وضاحت بھی ہے کہ اس صحابی کا نام اتبان تھا، اتبان بن مالک انصاری. فجاء براسو یقترو، اس صحابی آئے اس حال میں کہ ان کا سر پانی کے قطرے گرا رہا تھا، یعنی سر سے پانی کے قطرے گرتے آ رہے تھے، جو علامت تھی وہ تازہ تازہ نہا کر آئے ہیں. فقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا لَأَلَّنَا عَجَلْنَاكَ، شاید کہ ہم نے آپ کو جلدی کروا دی ہے. فقال نعم، اس نے کہا کہ جی ہاں ایسی بات ہے. وجہ یہ تھی کہ جب آپ نے آواز دی تو یقین نبی کی آواز اس نے پہچانی، تو آپ کی آواز سن کر فوراً ہی آنا چاہیے تھا، لیکن اس کے اس نے کچھ آنے میں تاخیر کر دی، دیر سے آئے. تو جب وہ باہر نکلے تو ان کے سر سے پانی کے قطرے گر رہے تھے، جیسے وہ تازہ تازہ نہا کر آئے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی تاخیر اور پھر پانی کے قطرے سر سے گرنے، ان دونوں کو بھانپ گئے کہ وجہ کیا ہے. اس لیے آپ نے سوال کیا کہ شاید آپ اپنے بیوی کے ساتھ ان کے ساتھ تعلقات قائم کیے ہوئے تھے اور ہم نے آپ کو جلدی کروا دی، ہماری آواز سن کر آپ جلدی آ گئے ہیں. تو فقال نام، اس نے کہا جی ہاں بات ایسی ہے کہ مجھے جلدی کرنا پڑی ہے. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اذا کو جلتا، جب تو جلدی کروایا جائے، او کو ہے او کو حفتا، یا تیرا انذار روک دیا جائے، فعلے کر وضو، تو تجھ پر وضو ہے. جب منی خارج نہ ہو، کسی جلدی کی وجہ سے تعلقات منقطع کر دے، یا کو احتا کمانا کہ منی کا پانی روک لینا، یعنی اس کو انزال نہ ہونے دینا، پہلے فارغ ہو جانا. فعلیک الوضو، تو تجھ پر وضو ہے، یعنی اس سے تجھے غسل کرنے کا جو تو نے تکلف کیا یہ کرنے کی ضرورت نہیں تھی، اس سے صرف وضو ہی ہوتا ہے، تو تو وضو کر لیتا تو کافی تھا. تاب وحب قال حدثنا شعبہ قال ابو عبد اللہ لم يقل غندر ويحيى عن شعبہ الوضو. امام بخاری فرماتے ہیں کہ غندر اور یحیی جو شعبہ سے بیان کرتے ہیں وہ الوضو کا تذکرہ اس کے اندر نہیں کرتے، وضو کا انہوں نے تذکرہ نہیں کیا. اس حدیث سے بھی وہی گزشتہ مسئلہ جو پہلے بیان کر دیا کہ ابتدا میں ایسے ہی تھا کہ جب تک انزال نہ ہو تو وہ صرف واجب نہیں ہے، بعد کے اندر یہ اس کے اندر ترمیم کر دی گئی کہ صرف دخول سے ہی غسل واجب ہو جائے گا، انذار ہو یا نہ ہو. باب نمبر 35، باب رجل یوضی صاحبہ، باب ہے کہ ایک آدمی وضو کرائے اس کو اس کا ساتھی، کسی آدمی کو اس کا ساتھی وضو کرائے تو کیا اس طرح کا تعاون دوسرے سے لینا جائز ہے یا جائز نہیں، اس کی وضاحت ہے. تعاون یا دوسرے سے مدد اور مدد لینے کی تین صورتیں ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ کہ وضو کے لیے پانی منگوانا، کسی کو کہنا کہ مجھے وضو کے لیے پانی لا دو، یہ بھی ایک وضو کا تعاون ہے، اور یہ تعاون لینا یہ جائز ہے، اس میں کسی قسم کی کراہت نہیں ہے.
دوسرا کام یہ ہوتا ہے کہ دوسرے کو کہنا کہ آپ پانی ڈالیں میرے اعضاء پر اور میں ان کو دھوتا ہوں، ہاتھوں پر ڈالیں، پھر ہاتھوں پر ڈال کر چہرہ اعضاء کو دھوئے آدمی خود، لیکن پانی اور دوسرا انڈے دے بعد پانی دوسرا ڈالیں، یہ بھی جواز ہے، لیکن بہتر یہ کہ یہ کام خود کیا جائے، البتہ اگر دوسرے سے تعاون لے لیا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں، خصوصاً جب دوسرا کوئی یہ خدمت کرنے میں اپنی سعادت سمجھے، اپنے لیے ایک شرف سمجھے، تو پھر دوسرے کو یہ موقع دے دینا چاہیے۔ تیسری صورت یہ ہے تعاون کی کہ دوسرا آدمی پانی بھی ڈالے اور اس کے اعضاء بھی دھوئے، پانی بھی ڈال رہا ہے اور اعضاء بھی اس کے وضو والے دھو رہا ہے۔ یہ صورت مجبوری کی شکل میں تو درست ہے، مثلا جس کا وضو کروایا جا رہا ہے وہ مریض ہے، بیمار ہے، اپنے اعضاء خود نہیں دھو سکتا، اس کے لیے تو ہو سکتا ہے، لیکن بلا وجہ دوسرا یہ اس طرح کا تعاون لے تو یہ ناپسند ہے، اس کے اندر تکبر، اپنے اندر فخر اور اپنے آپ کو بڑا سمجھنے والی بات آتی ہے۔ تو جو امام بخاری رحمہ اللہ روایات لائے ہیں وہ دوسرے درجے کی روایات کہ پانی ایک آدمی دوسرے پر پانی اعضاء پر ڈالے اور دوسرا خود وضو کرے، اس سلسلہ میں حدیث نمبر 181 لائے کہ حدثنا ابن سلام، ابن سلام سے مراد محمد بن سلام ہے، قال اخبرنا یزید بن ہارون عن یحیٰ عن موسیٰ بن عقبہ عن قریب بن مولا بن عباس عن اسامہ بن زید ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لما افاض من عرفہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب عرفہ کے میدان سے واپس لوٹے آدھا راہ شیب تو آپ ایک گھاٹی کی طرف مڑے، گھاٹی دو پہاڑوں کے درمیان جو جگہ ہوتی ہے اس کی طرف آپ گئے، فقضا حاجت، آپ نے اپنے حاجت کو پورا کیا، قال اسامہ بن زید، حضرت اسامہ بن زید فرماتے ہیں فجعلت اصب علیہ وجر ویتوضا، میں اب آپ کے اوپر پانی ڈال رہا تھا اور آپ وضو فرما رہے تھے، میں پانی ڈال رہا تھا ڈر رہا تھا اور آپ وضو کر رہے تھے، فقلت یا رسول اللہ اتصلی، میں نے پوچھا اللہ کے رسول آپ نماز پڑھیں گے، فقال المصلی امامک، آپ نے فرمایا کہ نماز تیرے آگے ہے، یعنی آگے جا کر ہم مزدلفہ کے اندر یہ پڑھیں گے، تو جب عرفات سے واپس آتے ہیں تو مغرب کے نماز اور عشاء کے نماز یہ مزدلفہ کے اندر ادا کی جاتی ہے، تو اس لیے آپ نے فرمایا تھا کہ یہاں نہیں، راستے میں نہیں، بلکہ آگے مزدلفہ کے اندر جا کر یہ مغرب کی نماز ادا کریں گے۔ اس حدیث سے ثابت ہوا کہ اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پانی ڈال رہے تھے اور آپ وضو کر رہے تھے، تو دوسرے سے وضو میں اس طرح کا تعامل لینا درست ہے۔ حدیث نمبر 182، قال حدثنا عمرو بن علی قال حدثنا عبد الوهاب قال سمعت يحيى بن سعيد قال اخبرني سعد بن ابراهيم ان نافع بن جبير بن مطعم اخبره انه سمع عروه بن المغيره بن شعبه يحدث عن المغيره بن شعبه انه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، وہ فرماتے ہیں کہ وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھے، وانه ذهب لحاجه له، آپ اپنی حاجت کے لیے گئے، وَأَنَّ مُغِيرَةَ جَعَلَ يَتُبُّ الْمَاءَ عَلَيْهِ، اور مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پانی ڈالنے لگے آپ پر، وَمَا يَتَبَدَّأُ، اور آپ وضو فرما رہے تھے، فَغَسَلَ وَجْهَهُ وَيَدَيْهِ، آپ نے اپنا چہرہ دھویا اور ہاتھ دھوئے، وَمَسَحَ بِرَأْسِهِ، اور سر کا مسا کیا، وَمَسَحَ عَلَى الْخُفَّيْنِ، اور اپنے موزوں پر بھی مسا کیا۔ اس حدیث سے امام بخاری رحمہ اللہ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ دوسرے سے وضو کروانے میں تعامل لینا جائز ہے، بشرط یہ کہ انسان کا اندر فخر اور تکبر اور عجب والی بات نہ آئے، اور خصوصاً شاگرد ہے، بیٹا ہے، یا اس طرح بھتیجا بھانجا چھوٹے جو بڑی خوشی سے اس طرح کی خدمت سر انجام دیتے ہیں، اگر وہ اس بات میں خوشی محسوس کرتے ہیں، شرم محسوس کرتے ہیں، تو پھر ان کو یہ موقع دینا چاہیے تاکہ ان کو یہ خوشی بھی حاصل ہو،
شرف بھی حاصل ہو اور بزرگوں کا وضو کرنے کا طریقہ بھی وہ جانے کہ وضو کیسے کیا جاتا ہے. یہ روایت امام بخاری 9 مرتبہ لائے ہیں اور مختلف جگہ پر یہ مختلف احکام اسے ثابت کیے ہیں. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.